بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین گرامی. جامعہ مرکز المعارف بھٹنڈی جموں و کشمیر، یہ ادارہ ریاست جموں و کشمیر کا ایک مرکزی دینی، تعلیمی، دعوتی، ملی، اصلاحی و تربیتی ادارہ ہے. شہر جموں کے بلند ترین علاقہ بھٹنڈی میں یہ ادارہ واقع ہے. سن 1994 میں اس ادارے کی بنیاد رکھی گئی. علاقے کے مخلص احباب نے اس علاقے میں دینی و معیاری تعلیمی تربیت گاہ کی ضرورت کا احساس کیا تو علماء کرام، بالخصوص مرحوم حضرت مولانا مفتی فیض الوحید صاحب رحمت اللہ علیہ اور ان کے دیگر ساتھیوں نے اس نیک کام کی ذمہ داری اپنے سر پر لی اور ادارے کا قیام عمل میں لایا. اس وقت ادارہ ترقیات کی راہ پر گامزن ہے. مدرسے کے ساتھ یہ مسجد ہے جس کا اثر نو ضرورت کے پیش نظر تعمیری کام کا سلسلہ جاری ہے. اس ادارے میں ہزاروں طلبہ تعلیم پاتے ہیں، جس میں درس نظامی کے طرز پر تعلیم ہے. قرآن حکیم، ناظرہ، حفظ، قراءت، تجوید کے علاوہ عربی درجات کی تعلیم یہاں پر ہوتی ہے. اس کے علاوہ معیاری تعلیم کا بندوبست بھی ہے. اللہ مفتی فیض الوحید صاحب کو اس کار خیر کی وجہ سے اور ان کے احباب کو جنہوں نے اس کار خیر میں آپ کی معاونت فرمائی، اس کے علاوہ عوام الناس کو بھی جنہوں نے اس کام کے سلسلے میں آپ کی مدد کی، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. آمین ثم آمین.